वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 29 दिसंबर बरोज़ जुम्मतुल मुबारक कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्जे हमल। आज आप दूसरों के सामने खुद को पुरजोश और ज़हीन फ़र्द के तौर पर पेश कर सकेंगे, जिससे आपका इमेज बहुत बेहतर तौर पर ज़ाहिर होगा। जबकि आज ऐसी सूरत हाल भी पेश आ सकती है जब आप किसी के रवैये से हौसला हार जाएं या अपने पुराने रिश्तों को नया रंग देने की कोशिश करके बुनियादी ताल्लुकात की नोयत बदलने की कोशिश करेंगे। लेकिन किसी भी सूरत हाल में ख़ुद को परेशान मत करें, बल्कि हालात की बेहतरी का इंतज़ार करें। अपने आप को मुतहरिक बनाने के लिए लाजमी वक्त निकालें। इसके अलावा आपको दूसरों से मुतासिर होने की बजाय मोहतात रहकर हालात का जायज़ा लेना होगा, ताकि अपने मुखलिस दोस्तों से रब्ता बहाल होने से आपकी कामयाबी के इम्कानात रोशन हो सकें। टॉरस बुर्जे सौर। आज सितारों की मदद से अपना मकसद और अपनी मंजिल हासिल करने की कोशिशें जारी रखें। इसके अलावा दूसरों की चौधराहट से किसी सूरत मुतासिर ना हो और ना ही किसी तरह का मौका फ़राहम करें कि वो आपकी ज़ात के बारे में हुक्म चला सकें। आज अपनी ज़िंदगी का मकसद तलाश करने की कोशिश ज़रूर करें और जो काम अच्छा लगे आगे कदम बढ़ाकर इसका इस्तेमाल शुरू करने के लिए मुशावरत करने की कोशिश करें। ज़रूरत से ज़्यादा हसास होने की वजह से किसी की बात को बर्दाश्त करना मुश्किल अमर होगा, लेकिन किसी भी मसले को अपनी मस्बत सोच और अमली जद्दोजहद से हल करने की कोशिशों में कामयाबी मिल सकेगी। आज अपने इर्द गिर्द मौजूद अफराद पर तनकीद करने से गुरेज करें। जेमिनी बुर्जे जोज़ा। आज दिन के आगाज़ से ही सुस्ती और लापरवाही के असरात नुमायाँ हो सकते हैं, मगर आपको हर हाल में ख़ुद को मुतहरिक रखना ज़रूरी होगा और किसी भी सोच को अगर गैर संजीदगी से लेंगे तो यकीनी तौर पर आपका नुकसान भी हो सकता है। लेकिन अगर आपने अपने अहदाफ को हासिल कर लिया तो आने वाला काफ़ी अरसा बेहतरीन अंदाज में गुजार सकेंगे। किसी किस्म के माली नुकसान से बचने के लिए मुस्तैद रहें, जबकि ज़ाती ज़िंदगी में गैर ज़रूरी बातों से इज्तनाब बरतें। आज अपने आप पर अंधाधुंध एतमाद करने की बजाय सोचो विचार से काम लेने की कोशिश करें, मगर मियाना रवि को किसी सूरत ना भूलें। इसके अलावा अपनी मस्बत सोच को इस्तेमाल में लाकर अपनी बेहतरीन कारकर्दगी को बढ़ाने की कोशिश ज़रूर करें। कैंसर बुर्जे सरतान। आज अपने इर्द गिर्द मौजूद हर चीज़ के बारे में लाजमी गौर करें कि आपके लिए क्या ज़रूरी है और क्या गैर ज़रूरी। अपने हालात व वाक़यात को तवज्जो से परखें और बग़ैर घबराए ख़ुद को तमाम तर हालात व वाक़यात से लाताल्लुक़ कर लें, लेकिन अपने मुखलिस दोस्तों से अपने दुख दर्द ज़रूर शेयर करें। सुबह से शुरू होने वाली तब्दीली अगले कई दिन तक जारी रहेगी। इस तब्दीली के ज़ेरे असर आपके लिए बेहतरीन मौक़े पैदा हो सकते हैं। अपने तजर्बाती आइडियाज़ का बुरूकार लाने से पहले ये ज़रूर कन्फर्म कर लें कि जिन अशिया के बारे में आप जज्बाती हो रहे हैं इनका वजूद है भी या कि नहीं। आज अपने आप को किसी भी गैर मुतवक्का सूरत हाल से बचाने के लिए तैयार रहें। लियो बुर्जे असद। आज दूसरों के बारे में मस्बत सोच रखने के बावजूद इन्हें भी इंसान ही समझें और इन्हें फरिश्ते बनाने से गुरेज करें। अगर कोई गंभीर सूरत हाल सामने आ जाए तो थोड़ा तवक्कुफ़ करके सोचें और असल वजह तलाश करने की कोशिश करें। यकीनी तौर पर गौर करने से असल हक़ाइक़ सामने आ सकेंगे। किसी के साथ शराकत दारी कामयाब रहेगी और खुशगवार नताइज मिल सकेंगे। दूसरों के बारे में तनकीदी ज़ाविया नुक्ता नज़र से फ़ैसला करने से आपको फ़ायदा मिल सकता है। बिला सोचे समझे अल्फाज अपने मुंह से ना निकालें। आज अपने बिछड़े हुए दोस्तों से मुलाकात हो सकती है।
لیکن خود کو مثبت رکھنے کی کوشش ضرور کریں تاکہ دوستانہ ماحول سے لطف اندوز ہو سکیں۔ ورگو، برج سنبلہ، آج کسی بھی دوسرے فرد کو اپنے ارادوں کی بھنک نہ پڑنے دیں۔ اگر ایسا کچھ ہو جائے تو پھر ہر سوال کا جواب پہلے سے ہی تیار رکھیں۔ اپنے پرانے منصوبوں کا نتیجہ آج مل سکے گا جو یقیناً خوشی کا باعث بن سکے گا۔ آج جیسے جیسے وقت گزرے گا آپ کو محسوس ہوگا کہ کوئی خاص بات نہیں ہوئی، اور یہ بھی ممکن ہے کہ آپ تمام حالات و واقعات کو اپنے مقدر کا حصہ سمجھ کر مطمئن ہو جائیں، مگر شام تک یہ سب ہونے کے باوجود نئی حکمت عملی یا منصوبہ بندی تیار کرنی ضروری ہو جائے گی۔ کسی مستحق کی مدد کرنے سے گریز نہ کریں اور اپنی شخصیت کی تکمیل کرنے کی کوشش کریں۔ اپنی قدرتی صلاحیتوں کا استعمال کرنے اور کسی بھی مستحکم فیصلے پر پہنچنے کی کوششوں میں کامیابی مل سکے گی۔ لبرا، برج میزان، آج کسی بھی نئے روحانی رشتے کی ابتدا ہو کر گرمجوشی کی منزل تک جا سکتی ہے۔ آپ کو اپنے مستقبل کی فکروں میں غرق ہونے کی بجائے اپنے حالات سے لطف اندوز ہونے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اپنے آپ کو انٹرنیٹ سے منسلک رکھنے سے بہت سی نئی معلومات کا حصول ممکن ہو سکے گا، مگر کسی بھی موضوع پر دوسروں سے بات چیت کرنے کے لیے مکمل تیاری رکھیں اور سامنے آنے والے حالات سے فائدہ اٹھائیں۔ آج آپ کو فائدہ مند مواقع مل سکیں گے جبکہ ذاتی تعلقات اور ماضی کی یادیں ایک ساتھ جمع ہو کر آپ کو جذباتی بھی بنا سکتی ہیں۔ آج اپنے ماضی کے تعلقات کو پھر سے شروع کرنا بہتر ثابت ہوگا اور یقینی طور پر اس سے آپ کو نئے تجربات بھی حاصل ہو سکیں گے۔ اسکارپیو، برج عقرب، آج اپنے ذہن کو وسعت دے کر موجودہ زندگی اور حالات کے بارے میں جاننے اور نئے تجربات حاصل کرنے کا بہترین موقع مل سکے گا۔ آپ کے ستارے بھی آپ کے مددگار ثابت ہوں گے۔ اس کے علاوہ بہت سی چیزیں یا باتیں آپ کے لیے مفید رہیں گی۔ آپ کو آج دوسروں کی حرکات و سکنات پر توجہ دے کر اپنا مفاد حاصل کرنے کی بجائے دوسروں کی بہتری کا پروگرام بنانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اس کے علاوہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر پریشانی اچھی ثابت نہیں ہوگی۔ اپنے موجودہ وقت کا مناسب اور بہتر استعمال یقینی بنائیں۔ اگر اپنے دوستوں کی طرف جانے میں مشکل ہو رہی ہو تو انہیں اپنے ہاں مدعو کر لیں اور دوسروں سے اختلاف رائے پیدا ہونے سے بچیں۔ سیجیٹیریس، برج قوس، آج دن کے آغاز سے ہی آپ اپنے اندر غیر معمولی طاقت اور قوت محسوس کریں گے، جس کی وجہ سے آپ کی جذباتی کیفیات کچھ اس طرح کی ہوں گی کہ جیسے آپ ہی سب کچھ ہیں۔ اس کی اصل وجہ قدرت کا خاص عطیہ ہے، کیونکہ آپ کے ستارے آپ کی بہتری اور خیرخواہی کے لیے موجود ہیں۔ دوسروں کو پرجوش کرنا اور الفاظ سے کھیلنا آپ کو خوب آتا ہے، اس لیے اپنی صلاحیت کو استعمال کر کے اپنے بارے میں پھیلی ہوئی باتوں کا واضح جواب دینے کی کوشش کریں۔ آج آپ بہت سے نئے منصوبوں اور ترجیحات پر عمل کرنے کی کوششیں کر سکیں گے، جبکہ اپنے پرانے دوستوں سے ملاقات بھی ہو سکتی ہے۔ آج اپنی زندگی کا مطلب سمجھ کر ہی آگے قدم بڑھائیں۔ کیپریکورن، برج جدی، آج اپنی معمول کی سرگرمیاں نئے انداز سے شروع کر سکیں گے، جبکہ غور کر کے ہر شے کی حقیقت، اصلیت اور قدر کو سمجھنے کی کوشش بھی کر سکیں گے۔ کسی قریبی فرد کی جانب سے دھوکہ دہی کا امکان موجود ہے، اسی لیے محتاط رہیں۔ دن کے آغاز سے ہی فیصلے سوچ سمجھ کر کریں اور ان میں اپنے پیاروں اور مخلص افراد کی رائے بھی ضرور شامل کریں۔ آج اپنا مقصد حاصل کرنے کی جدوجہد شروع کرنے کے لیے مزید انتظار نہ کریں، بلکہ آپ کسی بھی طرح کی منصوبہ بندی کر کے عملی کوششوں کا آغاز کر سکیں گے۔
ان کوششوں کی وجہ سے آپ کو کامیابی مل سکے گی۔ پیار محبت کے بے ساختہ اظہار کی وجہ سے کسی سماجی تقریب میں پرکشش اور جاذب نظر فرد سے ملاقات ہو سکتی ہے۔ ایکویریس، برج دل، آج اپنے خوابوں کو حقیقت بنتے دیکھ کر حیرانی کا شکار نہ ہو، بلکہ زندگی کے اسرار ظاہر ہونے سے خوشی محسوس کریں، جبکہ کسی بھی حالت میں شدت پسندانہ سرگرمیوں کا حصہ نہ بنیں اور مثبت سرگرمیوں سے دامن چھڑانے کی کوشش بھی نہ کریں۔ ہر حال میں اپنے جذبات پر قابو رکھیں۔ آپ کے لیے صرف اپنے وجدان اور شعور کی حد تک کوئی بھی فیصلہ کرنا ہی فائدہ مند ہو سکے گا۔ آج ہر بات میں آپ کے ستارے آپ کی مدد کرنے اور مختلف کاموں کے امکانات واضح کرنے میں مددگار ثابت ہو سکیں گے۔ اپنے معمولات میں تنوع پیدا کرنے کی کوشش کر کے کامیابی حاصل کر سکیں گے۔ آج آپ کا لاشعور متحرک ہو کر آپ کے خوابوں کو نمایاں کرنے کی پالیسی اپنا سکتا ہے۔ پائسیز، برج حوت، آج اپنی ترجیحات اور اپنے اہداف کو پیش نظر رکھ کر ہی عملی اقدامات کرنے کی کوشش کریں۔ اس کے علاوہ اپنے معاملات میں کسی دوسرے کو مداخلت کی اجازت نہ دیں، تاکہ کسی بھی غلط فہمی کی وجہ سے آپ کے رویے میں تلخی پیدا نہ ہو سکے۔ اس کے باوجود اگر ایسا کچھ سامنے آ جائے تو پریشان نہ ہو، کیونکہ یہ سب وقتی ثابت ہوگا۔ شام میں اپنے دوستوں سے ملاقات کر کے بہت سا وقت ضائع کر سکیں گے۔ آج کوشش کر کے اپنے تعلقات کو مناسب حد تک ہی محدود رکھیں۔ آپ کو انتہائی احتیاط اور حقیقت پسندی سے کام لے کر اپنے اہم امور انجام دینے ہوں گے، لیکن اپنی تصوراتی صورتحال سے خوف زدہ ہوئے بغیر خود کو عملی زندگی میں واپس لانے کی بھرپور کوشش کریں۔